अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, जैसा कि वीडियो के टाइटल में आपने ये बात पढ़ ली होगी कि माँ का दूध ख़तरनाक जहर है, और इस बात से आपको काफ़ी हैरानगी हुई होगी कि माँ का दूध ख़तरनाक जहर कैसे है। आज की इस वीडियो में मैं यही बात आपको तफसील के साथ समझाने की कोशिश करूँगा। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। नाज़रीन, माँ का दूध ख़तरनाक जहर है, लेकिन किसके लिए? तो इस सवाल का जवाब ये है कि माँ का दूध ख़तरनाक जहर है ख़ुद माँ के लिए, बच्चे के लिए नहीं। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हमारे मुल्क में आम तौर पर ये रुझान बढ़ता जा रहा है कि माएँ अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। कुछ ऐसे तसव्वुरात हैं जो लोगों के अंदर और ख़ास तौर पर ख़वातीन के अंदर फैले हुए हैं, जिनकी वजह से ख़वातीन बच्चों को दूध नहीं पिलाती। कुछ गलत बातें हैं जो मशहूर हो चुकी हैं, और इसके अलावा सबसे बड़ा हाथ इसमें इस बात में माँओं का दूध छुड़ाने में उन कंपनियों का है जो डब्बे का दूध तैयार करके बेचती हैं, और सबसे बड़ा हाथ उन क़िसाइयों का है तो शाम के वक़्त मुख्तलिफ़ किस्म के क्लिनिक खोल कर बैठे होते हैं। आपके घर में जब कोई बच्चा आता है, नया मेहमान आता है, और उसको कोई मसला होता है तो उसे आप क़िसाई के पास लेकर जाते हैं, और वो क़िसाई सबसे पहला मशवरा ये देता है कि आप फ़लाँ कंपनी का वो पर्ची पर लिख के देता है अपने बच्चे को दूध पिलाएं, क्योंकि ये दूध आप नहीं पिलाएंगे तो आपका बच्चा बीमार हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। और इस तरह वो 1000-1200 रुपये का डब्बे का दूध आपको लिख कर देता है जो सिर्फ 7 दिन चलता है, और हर हफ्ते आप 1000-1200-1500 का दूध अपने बच्चे को पिलाते हैं। ये बात मैं ज़रा थोड़ी आगे जाकर तफसील के साथ बाद में बताऊँगा कि डब्बे का दूध यानी किस नंबर पर आता है माँ के दूध के मुकाबले में। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, जैसा कि टाइटल में आपने देखा कि माँ का दूध जहर है, तो मैं ये बात ज़रा आपको समझा दूं कि माँ का दूध बच्चे के लिए जहर नहीं है, बल्कि माँ का दूध ख़ुद माँ के लिए जहर है। जो माएँ अपने बच्चों को अपना दूध नहीं पिलाती, ये जहर जो उनके छाती में अल्लाह ताला ने पैदा किया है, ये अगर बाहर नहीं निकलता तो ये अंदर जिस्म में फैल कर मुख्तलिफ़ बीमारियों, यहाँ तक कि कैंसर का बाइस बनता है। और बच्चे के लिए ये सोने के पानी से भी ज़्यादा कीमती है, और ख़ास तौर पर पैदाइश के बाद जो पहले 2-3 घंटे होते हैं, उन 2-3 घंटों के अंदर जो दूध होता है माँ का, वो बच्चे के लिए इतना कीमती होता है कि उसकी कीमत का हम अंदाज़ा नहीं कर सकते। अगर कोई इस तरह की सूरत हाल दुनिया में बन जाए तो ये चंद क़तरे जो माँ की छाती में अल्लाह ताला ने पैदा किए होते हैं, और ख़ास तौर पर पैदाइश के बाद जो 2-3 घंटे होते हैं, उस वक़्त जो दूध होता है वो चंद क़तरे शायद लाखों रुपए के भी न मिलें अगर कुछ इस तरह की ज़रूरत पड़ जाए तो, क्योंकि वो जो चंद क़तरे होते हैं इब्तदाई 2-3 घंटों में, वो बच्चे के लिए हिफाजती टीके और वैक्सीन का काम करते हैं। जो नया बच्चा पैदा होता है तो दुनिया में आते ही उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम और बीमारियाँ हमलावर होती हैं। तो माँ जब अपने बच्चे को पहले घंटे में दूध पिलाती है तो ये दूध अंदर जाकर उस बच्चे के जिस्म में कुदरती तौर पर जो मुदाफ़ियाती निज़ाम है उसको एक्टिव करता है, उसको जगाता है, बेदार करता है, और बच्चे का मुदाफ़ियाती निज़ाम एक्टिव होता है और बीमारियों और जरासीम के ख़िलाफ़ वो मुदाफ़ियाती काम अपना शुरू करता है, और इस तरह गोया के वो चंद ख़तरे बच्चे के लिए हिफाजती टीके का काम करते हैं। उसके बाद फिर उस बच्चे को 6 महीने तक तो दूध के अलावा कोई चीज़ भी नहीं पिलानी चाहिए। यहाँ तक कि माहिरीन ये कहते हैं कि बच्चे को 6 महीने तक पानी भी नहीं पिलाना चाहिए, क्योंकि माँ के दूध के अंदर पानी भी होता है और बाकी जितनी ज़रूरियात होती हैं वो अल्लाह ताला ने उस माँ के दूध में रखी होती हैं। लिहाजा 6 महीने तक तो बच्चे को पानी भी ना पिलाएं, जाए कि आप और चीज़ें जो है उसे खिलाएं या पिलाएं। उसके बाद फिर 6 महीने के बाद आप साथ साथ दूध के साथ साथ और चीज़ें भी खिला सकते हैं, और फिर 2 साल तक बच्चे को माँ का दूध पिलाते रहें। अब आते हैं उस बात की तरफ कि जो माएँ अपने बच्चों को अपना दूध नहीं पिलाती, उनको क्या क्या नुकसान होता है। सबसे पहली चीज़ इसमें आ जाती है, जो माएँ अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती, तो आपने अक्सर देखा होगा कि औरतों को और ख़वातीन के हड्डियों में दर्द अक्सर रहता है। उसकी वजह यही होती है कि माँ का दूध जब बच्चे को नहीं पिलाया जाता तो वो दूध जिस्म के अंदर फैल कर जहर का काम करता है, और ऐसी ख़वातीन की हड्डियों में अक्सर दर्द रहता है। दूसरी चीज़ इसमें छाती का कैंसर है कि ख़वातीन को अक्सर छाती का कैंसर हो जाता है।
وہ بھی اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ یہ زہر جب باہر نہیں نکالا جاتا تو یہ زہر اندر پھر کینسر کا سبب بن جاتا ہے۔ تیسری چیز بلڈ پریشر ہے، اور چوتھی چیز کولیسٹرول ہے، اور پانچویں چیز دل کے تمام امراض ہیں جو خواتین کو اکثر اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی۔ اور اس کے علاوہ چھٹی چیز شوگر ہے، اور ساتویں چیز موٹاپا ہے۔ یہ تمام وہ بیماریاں ہیں جو عورتوں کو بہت زیادہ ہوتی ہیں، اور اکثر ان عورتوں کو ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کو اپنا دودھ نہیں پلاتی۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ بچے کو کیا کیا فائدے ہیں۔ ایک فائدہ تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ابتدائی بالکل آغاز میں جو دودھ پلایا جاتا ہے وہ حفاظتی ٹیکے کے طور پر کام کرتا ہے اور سونے کے پانی سے زیادہ قیمتی ہے۔ اس کے علاوہ جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو بچوں میں شرح اموات کم ہو جاتی ہے۔ یعنی عام طور پر پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں پر 5 سال سے کم عمر بچوں کی اموات بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو یہ اسی وجہ سے ہو رہی ہیں کہ اکثر مائیں اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، تو ماں کا دودھ پینے سے شرح اموات کم ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ اسہال، نمونیا، الرجی، دمہ، شوگر، یہ وہ ساری بیماریاں ہیں جو کہ بچے کو اگر ماں کا دودھ نہ پلایا جائے تو یہ بیماریاں لگ جاتی ہیں۔ اور جو بچے اپنے ماں کا دودھ پیتے ہیں ان کو نہ پیچس لگتے ہیں، نہ نمونیا ہوتی ہیں، نہ الرجی ہوتی ہے، نہ دمہ ہوتا ہے، نہ شوگر ہوتا ہے، اور اسی طرح بچے کا مدافعاتی نظام ایکٹیو ہوتا ہے۔ اور چوتھے نمبر پر جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں تو اس ماں اور بچے کے درمیان ایک جذباتی تعلق قائم ہو جاتا ہے، پیار اور محبت کا رشتہ جو ہے وہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ اور جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی تو اس ماں اور بچے کے درمیان وہ والا پیار اور رشتہ اور وہ والے جذباتی تعلقات نہیں ہوتے جو اس بچے اور ماں کے درمیان ہوتے ہیں جو دودھ پلاتی ہیں۔ اسی طرح جن بچوں کو ماں کا دودھ پلایا جاتا ہے وہ ذہین بہت ہوتے ہیں۔ آپ نے ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں عمران خان صاحب، ان کی جو پہلی تقریر تھی جو قوم سے خطاب تھا، اس میں ایک خاص چیز جس کا انہوں نے ذکر کیا کہ ہمارا ملک پاکستان ان ممالک میں شامل ہے کہ جہاں پر بچوں کا جو ہے ذہن ہے جو ہے وہ ایک بیماری کا انہوں نے ذکر کیا تھا جس میں صرف 40% ذہن کام کرتا ہے اور 60% دماغ جو ہے وہ کام نہیں کرتا، جس کی وجہ سے تو وہ بیماری بھی اسی وجہ سے بچوں کو لگتی ہے کہ بچوں کو ماں کا دودھ نہیں پلایا جاتا۔ جو بچے اپنی ماں کا دودھ پیتے ہیں ان کا دماغ اور ذہن پورا کام کرتا ہے اور بہت وہ ذہین ہوتے ہیں۔ اب آتے ہیں تیسری چیز کی طرف کہ جو ڈبے کا دودھ ہے جو عام طور پر قصائی جو ہے وہ لکھ کر دیتے ہیں، اور کیوں لکھ کر دیتے ہیں وہ آپ جانتے ہیں کہ قصائی جو ہوتے ہیں ان کو کمپنیوں کی طرف سے بہت زیادہ جو ہے وہ رشوت دی جاتی ہے، پیسہ دیا جاتا ہے، گاڑیاں گفٹ کی جاتی ہیں، بیرون ممالک کے دورے کرائے جاتے ہیں، وزٹ کروائے جاتے ہیں۔ اس کی لالچ میں آ کر یہ انسانیت کے ساتھ اور انسانوں کے بچوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں اور آپ کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ ڈبے کا دودھ پلائیں۔ اس ڈبے کے دودھ کے نقصانات میں سب سے پہلا نقصان دست ہیں۔ اکثر بچے جو ڈبے کا دودھ پیتے ہیں ان کو دست لگ جاتے ہیں، اور اسی طرح دوسرا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جن بچوں کو ڈبے کا دودھ پلایا جاتا ہے ان کی ماؤں کی چھاتیوں سے دودھ غائب ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ تو ایک اللہ تعالیٰ کا نظام ہے۔ یہ تو آپ دیکھتے ہوں گے اگر آپ کسی جگہ پر کنواں کھودیں نا، بورنگ کریں، اور اس میں سے آپ پانی روزانہ بورنگ میں سے نکالتے رہیں تو پانی آتا رہے گا۔ آپ کچھ عرصے کے لیے اس بورنگ سے اس کنویں سے پانی نہ نکالیں تو وہ کنواں خشک ہو جائے گا۔ بالکل یہی چیز ماں کی چھاتی کے ساتھ ہوتی ہے کہ یہاں سے بچہ دودھ پیتا رہے تو دودھ پیدا ہوتا رہتا ہے، آتا رہتا ہے، لیکن جب آپ اپنے بچے کو ڈبے کا دودھ پلانا شروع کر دیں گی تو آپ کا اپنا دودھ غائب ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، اور پھر آئندہ کے لیے آپ کو ڈبے کا دودھ ہی، زہر ہی جو قصائی نے لکھ کر دیا ہے وہی پلانا پڑے گا۔ تیسرا نقصان جو سب سے بڑا نقصان ہے ڈبے کا دودھ پینے کا، کہ اکثر ڈبے کا دودھ پینے سے بچوں کو سانس کی بیماریاں، دمہ اور الرجی وغیرہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح بچے کے اندر وٹامنز کی کمی ہو جاتی ہے۔ 5ویں نمبر پر بچہ ذہین نہیں ہوتا، کند ذہن ہو جاتا ہے، اس کا دماغ جو ہے وہ پوری طرح کام نہیں کرتا، صرف 40% دماغ جو ہے اس کا کام کرتا ہے، 60% کام نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ بچے جو ہے وہ موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں، یعنی ڈبے کا دودھ پینے سے جسم کے اندر طاقت تو نہیں ہوتی لیکن ویسے ان کا جسم جو ہے وہ موٹا کافی ہو جاتا ہے، موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں آخر میں اس بات کی طرف کہ ماں کا دودھ اور اس کے مقابلے میں ڈبے کا دودھ، یہ کہاں پر اس کا یعنی کتنا فرق ہے اس میں۔ تو ماہرین نے جو ایک چارٹ تیار کیا ہے اس کے مطابق ماں کا جو دودھ ہے وہ پہلے نمبر پر ہے، دوسرے نمبر پر گائے کا دودھ ہے، تیسرے نمبر پر
بکری کا دودھ ہے اور چوتھے نمبر پر آ کر ڈبے کا دودھ آتا ہے. یعنی ایک چیز پہلے نمبر پر ہے اور بیچ میں دوسرے نمبر پر گائے ہے، تیسرے نمبر پر بکری کا دودھ ہے، چوتھے نمبر پر ڈبے کا دودھ ہے. تو یہ قصائی جس کے پاس آپ جاتے ہیں شام کے وقت اس کی کلینک میں، تو وہ پہلے نمبر کو بھی چھوڑ دیتا ہے، دوسرے کو بھی چھوڑ دیتا ہے، تیسرے کو بھی چھوڑ دیتا ہے، اور چوتھا نمبر آپ کو کہتا ہے کہ یہ سب سے بیسٹ ہے. کیونکہ وہ بچے کے لیے بیسٹ نہیں ہوتا، وہ اس کے لیے بیسٹ ہوتا ہے، اس کی جیب گرم ہوتی ہے اور وہ اپنے اولاد کو، اپنے بیوی بچوں کو حرام کھلا رہا ہوتا ہے اور رشوت لے کر کمپنیوں سے آپ کو مشورہ یہ دیتا ہے کہ یہ، حالانکہ وہ چوتھے نمبر پر ہے. ماں کے دودھ کے بعد اگر کوئی چیز بچے کو مجبوراً پلانی ہی پڑ جائے تو وہ سب سے بیسٹ پھر گائے کا دودھ ہے دوسرے نمبر پر. وہ بھی اگر نہ ملے اور پھر جو ہے اگر آپ کو، تو اس کے بعد تیسرے نمبر پر بکری کا دودھ آتا ہے، اور پھر چوتھے نمبر تو آخری ایک نمبر ہے نا، وہ سب سے آخر میں آتا ہے. تو یہ چند ایک گزارشات تھیں آپ کے سامنے اس لیے رکھی کہ اپنے بچوں کا مستقبل خراب نہ کریں اور ان قصائیوں کی باتوں میں کبھی نہ آئیں. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.